سلام اللہ صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں، حرم شریف میں حجر اسود کو چومنے میں بہت ہی غیر مناسب مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں، رہنمائی فرما دیں کس طریقے سے؟ دی یہ جہالت ہے، لوگ ایک سنت کے چکر میں فرض چھوڑ رہے ہوتے ہیں. حجر اسود کا براہ راست جا کے بوسہ لینا یہ سنت عمل ہے، صحیح. اور مسلمان کو تکلیف پہنچانا، حاجیوں کو تکلیف پہنچانا یہ حرام ہے. سنت اور حرام میں جب ٹکراؤ ہوگا تو حرام سے بچنا زیادہ ضروری ہے. تو لوگ دھکم پیل جا کے پاؤں پہ کچلتے ہوئے اور وہ گریبان سے پکڑ کے یہ تو یہ اور شو مارنی ہوتی ہے، شاید انہوں نے آ کے بتانا ہوتا ہے کہ ہم یعنی آپ 8 لاکھ روپے خرچ کر گئے، آپ نے وہاں کیا کیا، حجر اسود بوسہ بھی نہیں لیا آپ نے، پھر اس میں تصویر بھی کھنچوا رہے ہوتے ہیں. تو اگر آرام سے لائن لگا کے آپ کو موقع ملتا ہے حجر اسود کا بوسہ لیں، ورنہ دور سے اشارہ کر لیں. ٹھیک ہے، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا ہے. بہتر، بہت شکریہ.